बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एस सनहान और मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेटर एस सनहान पे आपको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ एफपीएससी और एसपीएससी लेक्चरर कंप्यूटर साइंस की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 24। इससे पिछली वीडियोस अगर आपने नहीं देखी हुई तो डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, जिसपे आप एफपीएससी और एसपीएससी के रिलेटेड लेक्चरर कंप्यूटर साइंस की प्रिपरेशन के लिए वीडियोस देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में जो टॉपिक मैंने चूज किया है तो वो है फिजिकल मीडिया के नेटवर्क कम्युनिकेशन में हम मीडिया जो इस्तेमाल करते हैं फिजिकल मीडिया वो कौन कौन सी टाइप हैं। तो उनमें बेसिकली बुनियादी तौर पे वायर्ड मीडिया एंड वायरलेस मीडिया। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ कि कौन कौन सी ऐसी टाइप्स हैं जो कि वायर्ड मीडिया की कैटेगरी में आती हैं और कौन सी ऐसी वायरलेस मीडिया की टाइप्स हैं जो कि हम नेटवर्क कम्युनिकेशन में इस्तेमाल करते हैं। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो कि कंप्यूटर नेटवर्क में हम जो फिज़िकल मीडिया इस्तेमाल करते हैं। तो फिज़िकल मीडिया इन ए कंप्यूटर नेटवर्क रेफर्स टू द फिज़िकल पाथवे थ्रू विच डेटा इज़ ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन डिवाइस टू अनदर। कि जो भी दो डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड होती हैं तो वो किसी फिज़िकल पाथवे के थ्रू आपस में डेटा कम्युनिकेट करती हैं। तो उसके लिए हमें ज़रूरत होती है फ़िज़िकल पाथवे या फिज़िकल मीडिया की, जिसके ऊपर हमारा डेटा ट्रेवल करके एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक जाता है। This pathway can be wired or wireless and are used to establish the connection between devices within a network। कि हम मुख्तलिफ़ किस्म के वायर्ड और वायरलेस बेस फ़िज़िकल मीडिया इस्तेमाल करते हैं। तो हम इनको वन बाय वन देखते हैं और इनकी मुख्तलिफ़ सब टाइप्स भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं वायर्ड मीडिया की मुख्तलिफ़ टाइप्स, जिसमें सबसे पहले और बहुत फेमस चीज़ है ट्विस्टेड पेयर केबल। इसकी यहाँ पे मैं मुख्तसर बात करूँगा, लेकिन अगर आपने डिटेल में जानना है तो मैं ऑलरेडी इस पे वीडियो बना चुका हूँ, जो कि सिर्फ इसी टॉपिक में मैंने वीडियो बनाई हुई है, और वो है इस प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 19, जिसका टाइटल है एसटीपी केबल यानी शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल। तो उसको आप देखिएगा, जहाँ पे आपको फुल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे डिस्कस करते हैं। इट कंसिस्ट ऑफ पेयर ऑफ इंसुलेटेड कॉपर वायर्स ट्विस्टेड टुगेदर। कि इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की 8 वायर्स होती हैं और उन 8 वायर्स को पेयर में इस तरह ट्विस्ट किया जाता है कि वो एक दूसरे के साथ ऐसे कम्बिनेशन क्रिएट करती है। अब इसकी रीज़न ये होती है कि जब भी वायर के अंदर डेटा ट्रेवल करता है, करंट प्रोड्यूस होता है, तो उसकी सराउंडिंग में एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है और सिमिलरली यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। तो ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे पे असरअंदाज हो रही है और एक के अंदर जो करंट फ्लो है और उसके सराउंडिंग में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है उसके साथ जो दूसरी वायर है उसके अंदर डेटा फ्लो को डिस्टर्ब करती है। तो इस तरह इंटरफेरेंस क्रिएट होती है। तो ये ट्विस्ट करने का मकसद ये होता है कि इसकी वजह से ये जो मैग्नेटिक फील्ड का एंगल बनता है, ये एक ऐसा एंगल बनता है कि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो इंटरफेरेंस क्रिएट होती है वो मिनिमम हो जाती है। तो इस वजह से इसको ट्विस्ट में इस्तेमाल किया जाता है। और टोटल इस वायर के अंदर 8 सब वायर्स होती हैं और उनको पेयर में ट्विस्ट किया जाता है, तो 8 वायर के 4 पेयर बन जाते हैं। कॉमनली यूज्ड इन ईथरनेट नेटवर्क के ट्विस्टेड पेयर केबल जो इस्तेमाल की जाती है वो ईथरनेट नेटवर्क में इस्तेमाल होती है अमूमी तौर पे। और इट कम्स इन 2 वैरायटीज़, अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल जिसको इन शॉर्ट यूटीपी भी कहा जाता है, एंड शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल जिसको एसटीपी कहा जाता है। ये वीडियो के शुरू में मैं आपको बता चुका हूँ कि इस पे ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है और इस प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो नंबर 19 है शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल के नाम से। इसके बाद अगली जो टाइप है कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल की अगर बात की जाए तो ये एक ऐसी केबल होती है कि इसके अंदर एक वायर होती है इस तरह की, और इसके ऊपर एक इंसुलेशन लेयर चढ़ी हुई होती है
اور پھر ایک اور وائر اس طرح کی بنی ہوئی ہوتی ہے اور پھر اس کے اوپر ایک اور انسولیشن ہوتی ہے۔ تو یہ کمبینیشن ہم استعمال کرتے ہیں نارملی کیبل ٹی وی کے اندر۔ جو کیبل ٹی وی کی وائر ہوتی ہے وہ اس کمبینیشن پہ استعمال ہوتی ہے۔ ہر وائر کے اپنے استعمالات ہیں اور ہر ایک کے اپنے کچھ ایڈوانٹیجز ہیں، کچھ ڈس ایڈوانٹیجز ہیں۔ It consists of a central copper conductor, an insulating layer, a metallic shield and an outer insulating layer۔ کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سینٹرل کاپر کنڈکٹر، یہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا، پھر اس کے اوپر این انسولیٹنگ لیئر کے ایک اور لیئر چڑھائی جاتی ہے جو کہ انسولیٹنگ ہوتی ہے، اور اس کے درمیان میں ایک یہ جو گیپ کریٹ ہو رہا ہے یہ میک شور کرتی ہے کہ اس کے اوپر جو میٹیلک شیلڈ ہے، یعنی کہ گیپ سے مراد کی یہ جو انسولیشن چڑھائی گئی ہے اس کے اوپر جو میٹیلک شیلڈ ہے، یہ میٹیلک شیلڈ اور جو سینٹرل کاپر وائر استعمال ہو رہی ہے یہ ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں اور ان کا ایک دوسرے کے اوپر کوئی انٹرفیئرنس نہ کریٹ ہو رہا، اور پھر فائنلی آؤٹر انسولیٹنگ لیئر چڑھائی جاتی ہے، اس کو وائنڈ اپ کیا جاتا ہے، اور یہ ایک اس طرح کا کمبینیشن ہوتا ہے، اور یہ نارملی استعمال ہوتی ہے کیبل ٹی وی کے اندر۔ اور اس کے علاوہ کچھ پرانی ٹیکنالوجیز جو کہ ایتھرنیٹ نیٹ ورک کی تھی ان میں بھی استعمال ہوتی تھی، لیکن آج کل ایتھرنیٹ نیٹ ورک میں عمومی طور پہ ٹوسٹڈ پیئر کیبل استعمال ہوتی ہے یا آپٹیکل فائبر استعمال ہوتی ہے، جو کہ ہم اگلے سلائیڈ میں ڈسکس کرنے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد بات کی جائے تھرڈ نمبر پہ آپٹیکل فائبر کیبل۔ It uses the light signal to transmit data۔ کہ اس کا سٹرکچر ایسا ہوتا ہے کہ یا تو یہ گلاس سے بنی ہوئی ہوتی ہے یا گلاس اور پلاسٹک کا ایک ایسا کمبینیشن ہوتا ہے جو کہ گلاس کی طرح کا ہی ایکٹ کرتا ہے، اور اس کے اندر جو سگنل ٹریول کرتا ہے وہ کرنٹ کا سگنل نہیں ہوتا بلکہ وہ لائٹ سگنل ہوتا ہے، اور اس کی سپیڈ کافی زیادہ ہوتی ہے اور اس میں کافی ہائی ڈیٹا ریٹ ہم ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں۔ It offers high bandwidth and its resistance to electromagnetic interference۔ کہ چونکہ اس میں جو ڈیٹا ٹریولنگ ہو رہی ہوتی ہے وہ لائٹ سگنل کے تھرو ہو رہی ہوتی ہے، تو اس میں الیکٹرو میگنیٹک انٹرفیئرنس کی پریشانی بھی نہیں ہوتی، لہٰذا ہمیں اچھی پرفارمنس ملتی ہے اس کیبل کے اندر، اور کامنلی یوزڈ ان ہائی اسپیڈ نیٹ ورک اینڈ لانگ ڈسٹینس کمیونیکیشن۔ پھر فردر اس میں مختلف ٹائپس ہوتی ہیں آپٹیکل فائبر کیبل میں، جس طرح کہ سنگل کور اور ملٹی کور آپٹیکل فائبر کیبل استعمال کی جاتی ہیں، گریڈڈ انڈیکس اینڈ سٹیپ اپ گریڈڈ انڈیکس آپٹیکل فائبر کیبل استعمال کی جاتی ہیں۔ تو فائبر آپٹکس کیبل پہ انشاءاللہ میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا جس میں یہ ساری ٹائپس ڈسکس کروں گا۔ اور پھر چوتھے نمبر پہ بات کرتے ہیں ایتھرنیٹ کیبل، جو کہ اٹ ریفرز ٹو ویریس ٹائپ آف ٹوسٹڈ پیئر اینڈ fiber optics cable that adhere to the Ethernet standard۔ کہ آج کل جو ایتھرنیٹ کیبل استعمال ہو رہی ہیں یا ایتھرنیٹ سٹینڈرڈ کے اندر جو کیبلز استعمال ہو رہی ہیں اس میں ایک تو ٹوسٹڈ پیئر کیبل بھی استعمال ہو رہی ہے، اور کچھ ایسی ایڈوانس فائبر آپٹک کیبل بھی آ چکی ہیں جو کہ ہم اپنے ایتھرنیٹ میں استعمال کرتے ہیں۔ پہلے شروع میں جو آپٹیکل فائبر کیبل استعمال ہوتی تھی وہ پیورلی گلاس بیس کمبینیشن ہوتا تھا، اس کا سٹرکچر ہوتا تھا جس کو ایتھرنیٹ میں استعمال کرنا کافی چیلنجنگ تھا، کیونکہ اس میں اتنی فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی جیسے کہ ٹوسٹڈ پیئر کیبل میں ہوتی ہے، تو اس کو لوکل لیول پہ استعمال کرنا ایک مشکل کام تھا۔ لیکن اب جیسے جیسے ٹائم گزر رہا ہے اس میں کافی زیادہ ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے، اور اس کے اندر کچھ ایسا مٹیریل ایڈ اپ کیا جاتا ہے کہ وہ جو گلاس ہے وہ ایک پلاسٹک کی شکل اختیار کر جاتا ہے، اس میں ایسے کچھ آمیزش کی جاتی ہے تو اس کو ہم لوکل ایریا نیٹ ورک میں بھی ایزیلی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور آج کل ایک کانسیپٹ چل رہا ہے فائبر ٹو ہوم، کہ ہماری جو گھر کی موڈم ہوتی ہے جس کو ہم جس طرح پی ٹی سی ایل کا اگر ہم نیٹ ورک یوز کر رہے ہیں یا 7 اسٹار کا یا کوئی بھی، تو وہ ہمارے گھر میں ایک ڈیوائس انسٹال کرتے ہیں تو اس تک ہمارے پاس فائبر آپٹکس کیبل آئی ہوئی ہوتی ہے۔ اس سے ہمیں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ
اس میں ڈیٹا ریٹ کافی زیادہ ہمیں مل رہا ہوتا ہے۔ اور پھر اس سے اگلی جو ٹائپ ہے وائرلیس نیٹ ورک میں، تو وائرلیس نیٹ ورک میں ہم جو سب سے پہلے عمومی طور پہ چیز استعمال کرتے ہیں وائی فائی، وائرلیس فیڈیلٹی اس کی فل فارم ہے، اور اس کی فل فارم کے بارے میں بھی اکثر انٹرویوز میں یا ریٹن ٹیسٹ میں بھی MCQs میں بھی پوچھا جاتا ہے، اور یہ کوسچن کئی بار میری نظر سے گزرا ہے اور کچھ کینڈیڈیٹ سے اس کے بارے میں انٹرویو میں بھی پوچھا گیا ہے کہ وائرلیس فیڈیلٹی یا وائی فائی کی فل فارم کیا ہے، اور پھر وائرلیس فیڈیلٹی کا مطلب کیا ہے۔ تو وائی فائی کی فل فارم ہے وائرلیس فیڈیلٹی، اور وائرلیس فیڈیلٹی کی اگر بات کی جائے تو کسی بھی ڈیوائس جو کہ ہمیں وائی فائی سگنل کوریج پرووائڈ کر رہی ہے، تو وہ جتنا ایریا کور کرتی ہے وہ اس کی فیڈیلٹی کہلاتی ہے۔ جیسا کہ اگر میرے پاس یہاں پہ ایک ڈیوائس ہے اور یہ اس طرح کے ایریا کو کور کر رہی ہے، تو یہ جتنا ایریا کور کر رہی ہے یہ اس کی فیڈیلٹی کہلائے گی اس ڈیوائس کی۔ پھر اس کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو وائرلیس ٹیکنالوجی دیٹ الاؤز ڈیوائسز ٹو کنیکٹ ٹو اے نیٹ ورک یوزنگ ریڈیو ویو، اور اس کے بارے میں آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ وائی فائی ریڈیو ویوز استعمال کرتی ہے، اور کامنلی یوزڈ فار وائرلیس لین کنیکشن، یہ شارٹ رینج کمیونیکیشن کرتی ہے، سو اس کو ہم لوکل ایریا نیٹ ورک میں استعمال کرتے ہیں۔ لوکل ایریا نیٹ ورک جس طرح ہمارے گھر میں جو موجود انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی ہوتی ہے یا کسی آفس کے اندر جو کنیکٹیوٹی ہم لے رہے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے ہم وائرلیس ڈیوائس جو استعمال کرتے ہیں وہ وائی فائی بیس کنیکشن ہمیں پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد جو نیکسٹ ٹائپ ہے وائرلیس میڈیا کی، وہ ہے بلوٹوتھ، اور بلوٹوتھ کی اگر بات کی جائے تو یہ شارٹ رینج وائرلیس ٹیکنالوجی ہے جو کہ ڈیوائسز کو کنیکٹ کرنے میں استعمال ہوتی ہے، اور یہ نارملی اسمارٹ فونز اور وائرلیس کی بورڈ، وائرلیس اسپیکر، وائرلیس ماؤس میں استعمال ہوتی ہے، جو کہ ہمارے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ کے ساتھ وداؤٹ اینی وائر کنیکٹڈ ہوتے ہیں، جو کہ بلوٹوتھ سگنل کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اگلی ٹائپ کی بات کی جائے تو یہ ہے انفرا ریڈ۔ پرانے کچھ ایسے موبائل تھے جو بلوٹوتھ کے بجائے انفرا ریڈ بیس کمیونیکیشن کرتے تھے کہ جب ہم دو ڈیوائسز کے درمیان کوئی بھی ڈیٹا شیئرنگ کرتے تھے۔ ہوپ فلی اگر آپ نے کوئی پرانے ماڈل استعمال کیے ہوں تو آپ کو اس کے بارے میں بہتر آئیڈیا ہوگا، اور اس کے علاوہ ہم اس کو استعمال کرتے ہیں جیسے کہ ٹی وی ریموٹ، کہ جب ہم اپنے ریموٹ پہ کوئی بٹن پریس کرتے ہیں تو وہ سگنل جو ٹی وی تک جاتا ہے وہ وائرلیس ڈیوائس تک یا وائرلیس ڈیوائس کے درمیان جو بھی کمیونیکیشن ہو رہی ہے وہ انفراریڈ، اور اس میں ڈس ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ یہ لائن آف سائٹ پہ کام کرتی ہے۔ لائن آف سائٹ سے مراد کہ یہاں پہ ہم نے ریموٹ رکھا اپنے اس ٹی وی کی ڈائریکشن میں، اور جب ہم بٹن پریس کریں گے تو یہ سگنل اس طرح سے جائے گا، لیکن اگر ہم ریموٹ کو کسی اور ڈائریکشن میں گھما کے بٹن پریس کریں گے تو یہ اس طرح سے سگنل جہاں تک نہیں پہنچ پائے گا۔ تو لائن آف سائٹ یعنی کہ جہاں پہ ہم نے ڈیٹا ٹرانسمٹ کرنا ہے اس ڈیوائس کی طرف ہم نے اس کا رخ کرنا ہے، اس کی ڈائریکشن رکھنی ہے، تو اس طرح ہماری کمیونیکیشن ہوتی ہے۔ یہ لائن آف سائٹ یا انفرا ریڈ بیس کمیونیکیشن مختلف قسم کے بیس اسٹیشن میں بھی استعمال ہوتی ہیں، کہ لیٹس سپوز، ویسے یہ آج کل کنسیپٹ بہت کم ہو چکا ہے لیکن میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ یہاں پہ ایک ایریا ہے جس میں نیٹ ورک کنیکٹیوٹی استعمال ہو رہی ہے، اور یہاں پہ ایک ایریا ہے اس میں نیٹ ورک کنیکٹیوٹی استعمال ہو رہی ہے، اور ان کے درمیان کچھ ایسا ایریا لیٹس سپوز کہ یہاں پہ ماؤنٹین ہے یا بہت بڑی بلڈنگ ہے جس کی وجہ سے ان کے درمیان کمیونیکیشن نہیں ہو پا رہی۔ تو اس کو سالو کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ ایک ٹاور نصب کیا جاتا ہے اور یہاں پہ ایک ٹاور نصب کیا جاتا ہے، اور یہاں پہ ڈیوائس لگائی جاتی ہے اور یہاں پہ ایک ڈیوائس لگائی جاتی ہے، اور یہ لائن آف سائٹ بیس پہ آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سائٹ کا سگنل ادھر سے ہوتے ہوئے یہاں تک پہنچ جاتا ہے، اور سملرلی پھر اس سائٹ کا سگنل ادھر سے ہوتے ہوئے یہاں تک پہنچ جاتا ہے۔ یہ کنسیپٹ ویسے آج کل آبسلیٹ ہو گیا اور اس کی جگہ لے لی ہے مائکرو ویو نے، تو اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ مائکرو ویو اینڈ سیٹلائٹ کمیونیکیشن۔ مائکرو ویو کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک فریکوینسی رینج ہے جس کو مائکرو ویو کہا جاتا ہے، اور یہ لانگ ڈسٹینس کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اس کی ایگزامپل میں آپ کو ایسے دیتا ہوں کہ اگر آپ نے کبھی موبائل ٹاور دیکھے ہوں تو یہ اس طرح کے ٹاور لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کے اوپر دو طرح کے اینٹیناز آپ نے دیکھے ہوں گے، ایک اس طرح کے اور ایک جو اس طرح
शेप के होते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है कि ये वाली जो शेप आपको नज़र आ रही है, इससे हमें जो सिग्नल मिल रहा होता है ये हमारे मोबाइल के लिए सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा होता है, ये यूज़र तक सिग्नल को पहुंचा रहा होता है। और ये वाला जो सर्कुलर शेप में आपको जो एंटीना नज़र आता है, इसका पर्पस क्या होता है कि दूसरी साइड पे लगा हुआ जो एंटीना है किसी और टावर के ऊपर, उसके साथ कम्युनिकेट करने के लिए ये सर्कुलर शेप में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि माइक्रोवेव कम्युनिकेशन करता है। और इसका पर्पस दो मोबाइल टावर्स के दरमियान जो कम्युनिकेशन होती है वो इस माइक्रोवेव के ज़रिए होती है। और ये जो वर्टिकल शेप में जो बार की शक्ल में एंटीना नज़र आते हैं, ये मोबाइल डिवाइसेस को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करते हैं। और सिमिलरली अगर सैटेलाइट की बात की जाए तो यहाँ पे एक बेस स्टेशन है और इसके ऊपर कोई एंटीना लगा हुआ है, और यहाँ पे आपको एक नज़र आ रहा है कि एक सैटेलाइट मूव कर रहा है। तो ये क्या करेगा कि ये एंटीना इस सैटेलाइट को डाटा ट्रांसमिट करेगा, और यहाँ पे कोई और एंटीना लगा हुआ है जो कि सैटेलाइट से सिग्नल रिसीव कर रहा है। और इसकी अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो जिस तरह हम डिश टीवी इस्तेमाल करते हैं तो वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन कर रहा होता है यूजिंग द माइक्रोवेव कम्युनिकेशन। तो इसलिए इसकी जो एप्लीकेशन है वो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। माइक्रोवेव लाइक यूज़ हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स, इसकी जो फ्रीक्वेंसी रेंज होती है वो रेडियो वेव्स से ज़्यादा होती है। और वाइल सैटेलाइट कम्युनिकेशन यूजेस सिग्नल ट्रांसमिटेड टू एंड फ्रॉम सैटेलाइट्स इन जियो स्टेशनरी ऑर्बिट। अभी तक हमने जो टाइप्स डिस्कस कर लिए हैं, तो वायर्ड मीडिया में हमने जो डिस्कस किया है तो वो ट्विस्टेड पेयर केबल, कोएक्सियल केबल एंड फाइबर ऑप्टिक्स एंड इथरनेट केबल डिस्कस किए। और अगर वायरलेस की बात की जाए तो इसमें हमने रेडियो वेव्स, ब्लूटूथ, इंफ्रारेड, माइक्रोवेव्स एंड सैटेलाइट कम्युनिकेशन डिस्कस किए। तो अब हमें इस्तेमाल कौन सी करनी चाहिए, तो हम डिपेंड करते हैं कि हमारी कम्युनिकेशन जो होगी तो वो इन फैक्टर्स के मुताबिक होगी। कौन कौन से फैक्टर हैं कि हमारे डिवाइसेस के दरमियान डिस्टेंस कितना है, इसके अलावा डेटा ट्रांसफ़र रेट कितना हमें रिक्वायर्ड है, और साथ में इंटरफेरेंस को भी हमने कंसिडर करना है, और साथ ही साथ हमने कॉस्ट को कंसिडर करना है। तो ये चार ऐसे पॉइंट हैं जिनको हम मद्देनज़र रखते हुए डिसाइड करते हैं कि हमें अपने कम्युनिकेशन के लिए कौन सी टाइप की फिज़िकल मीडिया की ज़रूरत है, आइदर वायरलेस की ज़रूरत है या वायर्ड की ज़रूरत है। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि लेट्स सपोज अगर हमने चूज़ किया कि वायरलेस कम्युनिकेशन चाहिए, तो फिर हम देखते हैं कि वायरलेस कम्युनिकेशन में भी जो इसके सब टाइप्स हैं तो वो कौन सी टाइप हमें सूट करती है। तो उसके लिए भी हम इन्हीं चार पॉइंट्स को मद्देनज़र रखते हैं और इनकी बुनियाद पे हम फैसला करते हैं कि हमने कौन सी टाइप इस्तेमाल करनी है। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो टेक्नोलॉजी इतनी जल्दी से न्यू टाइप्स और इसमें इतनी इम्प्रूवमेंट को इंट्रोड्यूस कर रही है कि डे बाय डे नेटवर्क कम्युनिकेशन इवॉल्व हो रही है। तो हर आए दिन कोई ना कोई ऐसी चीज़ आ जाती है जो कि पहले की निस्बत ज़्यादा परफॉर्मेंस दे रही होती है। तो हम साथ साथ मज़ीद इस तरह की चीज़ें डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये ओवरऑल एक जर्नल लेक्चर था, लेकिन जब ये प्रिपरेशन सीरीज़ कंप्लीट हो जाएगी तो मैं आपको डाटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग का जो कोर्स शुरू करवाने लगा हूँ, तो उसमें ये सारी चीज़ें इंडिविजुअल बेस पे मज़ीद डिटेल में डिस्कस होंगी। तो आज के लिए इतना ही, और इससे नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक पे हम MCQs डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।